بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں محمد ارباب آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ارباب آر میں ویلکم خوش آمدید کہتا ہوں. پاکستان کے دفاع کو بہتر بنانے کے لیے پاکستان آرڈنس فیکٹری نے پاک افواج کے لیے ایک نئی رائفل تیار کر لی ہے, جو کہ واضح طور پر میڈ ان پاکستان کے ٹیگ کے تحت تیار کی گئی ہے. اس سے پہلے پاکستان دیگر ممالک سے رائفل امپورٹ کر رہا تھا جو کہ پاک افواج کے زیر استعمال میں تھی, لیکن اب پاکستان نے خاص طور پر اپنی فوج کے لیے پاکستان آرڈنس فیکٹری میں رائفل تیار کی ہے. پاکستان آرمی چیف قمر جوید باجوہ کی طرف سے پاکستان آرڈنس فیکٹری کو ہدایت جاری کی گئی تھی کہ پاکستان اپنی رائفل بنائے گا. جی 3 کے ماڈل پر پاکستان نے BW20 رائفل تیار کی ہے, جو کہ رولر ڈیلیڈ بیٹل رائفل کہلاتی ہے. یہ رولر ڈیلے ٹیکنالوجی پر کام کرتی ہے. اس سے پہلے اے کے اور اے کے آر ٹیکنالوجی پر کام کرنے والی رائفل استعمال ہو رہی تھی. اب پاکستان نے اپنی رائفل BW20 رائفل تیار کر لی ہے, جو کہ 2020 میں اس کی تیاری پر کام کیا گیا. رائفل کا ماڈل G3 جیسا ہے, لیکن اس میں 30% مشینری G3 جیسی ہے. باقی مشینری پاکستان آرڈنس فیکٹری کی جانب سے تیار کی گئی ہے. اس کے 155 پرزے ہیں جو کہ پاکستان آرڈنس فیکٹری نے ہی تیار کیے ہیں. اب یہ رائفل پاکستان افواج کے زیر استعمال میں لائی جائے گی تاکہ پاکستان کے دفاع کو مزید مضبوط بنایا جا سکے.